زینب نے یہ پیغام دیا ہے، باطل سے جو ڈر جائیں علی والے نہیں ہوتے ہیں، یہ احساس آپ کو دلانا ہے۔ اسے عشق کی روشن کوئی تفسیر لکھ دیں گے، زمین کفر پر ہم نعرے تکبیر لکھ دیں گے۔ ذرا اور زور سے سبحان اللہ۔ حدیث عشق کی روشن کوئی تفسیر لکھ دیں گے، زمین کفر پر ہم نعرے تکبیر لکھ دیں گے۔ ہمارے جسم میں ہر دم حسینی جوش رکھا ہے، جہاں پر کربلا دیکھیں گے ہم شبیر لکھ دیں گے۔ تو یہ احساس آپ کو دلانا ہے، ہر رنگ میں ہے چاہنے والے حسین کے۔ بس یہ آپ